الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. هاي فريندز، آپ سب کیسے ہو؟ اور ویلکم بیک ٹو بی چینل. آپ سب کیسے ہو؟ اور آپ کو پتا ہے محرم، آج 10 محرم ہے، اور اس کی میں آپ کو پوری اسٹوری سناؤں گی، تو میں آپ کو ابھی سناتی ہوں. تو فرینڈس، میں آپ کو اس کی پوری اسٹوری سناتی ہوں. تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیٹی تھی، ان کی شادی ہو گئی تھی، اور ان کے دو بیٹے تھے، اور انہوں نے کافروں کے ساتھ جنگ کی تھی. مطلب وہ بڑے تھے، چھوٹے نہیں تھے، آپ یہ مت سمجھنا، وہ بڑے تھے اور انہوں نے کافروں کے ساتھ جنگ کی تھی. انہوں نے کافروں کے ساتھ جنگ کی تھی اور ان کافر نے ان کے بیٹوں کو شہید کر دیا تھا. اور اس لیے حضرت فاطمہ اللہ تعالیٰ کے پاس چلی گئی تھی، تو اس لیے وہ اکیلے رہ گئے تھے، اور انہوں نے ان کو شہید کر دیا تھا. اس لیے مجھے بہت زیادہ افسوس ہے اس کا. اور اللہ تعالیٰ ان کی قبر میں آگ ڈالیں گے اور ان کو دوزخ میں ڈال دیں گے، زبان بھی کھینچ دیں گے، اور ان کو ان کی سزا دیں گے، اور ان کو سزا دیں گے اور ان کو دوزخ میں ڈال دیں گے. اور سب سے بڑے رے کافر کا نام تھا یزید. اور آج کے دن سب لوگوں کو قرآن پڑھنا چاہیے. میں بھی قرآن پڑھتی ہوں، آپ سب لوگوں کو قرآن پڑھنا چاہیے. اور جو بھی لوگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں، ان کے لیے آپ دعا کیجیے. جو ان دنیا سے، جو بھی میرے جتنے بڑے بزرگ کوئی بھی چلے جائیں دنیا سے، ان کے لیے بھی دعا کرنا. اپنے لیے، میرے لیے، سب کے لیے آپ دعا کریے. اپنے ماما بابا کے لیے، میرے لیے، سب یوٹیوبر کے لیے، اور سب کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے. اور جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں، ان کے لیے بھی ضرور کرنا. اور آج کے دن آپ لوگوں نے قرآن پاک پڑھنا ہے. اور آج 10 محرم ہے، اور آپ لوگوں نے، سب لوگوں نے دعا کرنی ہے. تو آپ اس کو لے کیجیے، اپنے فرینڈ اور فیملی کے ساتھ شیئر کیجیے. وہ ریڈ بٹن دکھ رہا نا، اسے کلک کر دو نا. جب آپ اسے کلک کر کے گرے کر دو، کہ تبھی تو سبسکرائب ہوگا نا فرینڈس. تو تب تک کے لیے بائے بائے.